ملک کے بیشتر حصوں میں آج سے موسلادھار بارش اور ژالہ باری کی پیش گوئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج سے بالائے خیبر پختونخوا، خطہ پوٹوہار، اسلام آباد، شمالی بلوچستان اور کشمیر میں مطلع جزوی غبار آلود رہنے کے علاوہ آندھی، جھکڑ چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی توقع ہے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ آج صبح سے چترال، دیر، سوات، ایبٹ آباد، مانسہرہ، ہری پور، کوہستان، شانگلہ، بنیر، بٹگرام، مالاکنڈ، پشاور، چارسدہ، نوشہرہ، سوابی، مردان، کوہاٹ، کرک، لکی مروت، بنوں، ڈیرہ اسماعیل خان، باجوڑ، مہمند، خیبر کرم میں بادل برسیں گے۔ پنجاب کے علاقوں مری، گلیات، راولپنڈی، اٹک، جہلم، چکوال، بھکر، میانوالی، خوشاب، نورپور تھل، سرگودا، منڈی بہاؤالدین، گجرات، گوجرانوالہ، لاہور، سیالکوٹ، نارووال میں بھی بارش ہوگی۔ بلوچستان کے بیشتر علاقوں میں بھی آج سے گرج چمک کے ساتھ بارش ہوگی، جن میں کلات، مستونگ، زیارت، کلا عبداللہ، کلا سیف اللہ، پشین، موسیٰ خیل، بارکھان اور سوب کے علاقے شامل ہیں۔ کشمیر کے بھی بیشتر علاقوں میں آج مطلع جزوی غبار آلود رہے گا اور کچھ مقامات پر بارش کا بھی امکان ہے۔